يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بہت عرصے سے جب سے ہم نے درود شریف کے اوپر درود کا آغاز کیا ہے، لوگ یہ سوال بار بار پوچھ رہے ہیں کہ کون سا درود پڑھیں، کون سا درود پڑھیں، یہ والا پڑھیں، وہ والا پڑھیں، کون سا درود افضل ہے، کون سا بہتر ہے. یہ بڑی کنفیوژن کا لوگ شکار ہو گئے ہیں. ایک درود میں نے اگزامپل کے طور پر لکھ کے بھی دیا، وہ کچھ لوگ پڑھ رہے ہیں، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں ہم فلانا پڑھ لیتے ہیں. میرے بھائی، جو اہل سنت والجماعت کا موقف ہے وہ آپ کے سامنے میں آج رکھتا ہوں. اول تو یہ ہے کہ جو ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، کہ ایمان والو اللہ کے رسول پر تم درود و سلام بھیجا کرو، پڑھا کرو. اب اس آیت کے ضمن میں علماء کرام لکھتے ہیں کہ بھائی دیکھو، جہاں چاہو پڑھو، جب چاہو پڑھو، جن الفاظ اور صیغوں کے ساتھ چاہو اسے ادا کرو، قید نہیں ہے. یہ وہ جاہل ہیں جو کہتے ہیں یہ پیر والا درود، وہ حضور والا درود. یہ درود و سلام کے لیے صیغوں کا اور الفاظ کا، دیکھو نا، اس پر کوئی پابندی ہی نہیں ہے جب تک کہ کسی معقول دلیل سے کسی پہلو کو ناجائز ثابت نہ کیا جائے. اچھا، خود ابن قیم جو ابن تیمیہ کے شاگرد ہیں، اس لیے میں ان لوگوں کا حوالہ دے رہا ہوں کیونکہ ابن تیمیہ جو ہے وہ ان کو اکثر یہ لوگ کوٹ کرتے ہیں جو اہل سنت والجماعت کے اوپر انگلی اٹھاتے ہیں. تو ابن قیم جو ابن تیمیہ کے شاگرد ہیں، تو انہوں نے حضرت عبداللہ ابن عباس سے اس آیت کی تفسیر کے میں نقل کیا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس کا قول انہوں نے اس آیت کے ضمن میں نقل کیا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس کا جو قول ہے کہ اے ایمان والوں، اپنے نبی کی ثنا کرو، اثنو علیہ فی صلاتکم و مساجدکم فی کل موطن، حضور پر کہ حضور کی ثنا کرو، درود و سلام پڑھو اپنی مسجدوں میں اور ہر موقع اور جگہ پر. تو یہ تو حضرت عبداللہ ابن عباس کے قول ہے جو جلاء الافہام نامی ایک کتاب میں آپ کو مل جائے گا، صفحہ 290 پر. اچھا، شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے یہ ان کے مدارج میں جو کتاب ہے نا مدارج، اس کے جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 324 پر فرماتے ہیں کہ حضور پر تمام اوقات میں درود و سلام مستحب اور مستحسن ہے. فقہ اسلامی کی مشہور اور معتبر کتاب در مختار و رد المختار، اس کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 382 میں فرمایا ہے کہ ان تمام ممکن و جائز اوقات میں درود شریف مستحب ہے، جہاں کوئی ممانعت نہیں. اچھا، جن مقامات کا ذکر ہمیں ملتا ہے، مسجد سے گزرتے وقت، مسجد کو دیکھتے وقت، مسجد میں داخل ہوتے وقت، نکلتے وقت، کعبہ شریف کو دیکھتے وقت، صفا و مروہ پہ چڑھنے کے بعد، حجر اسود کو چومنے کے بعد، مقام ملتزم پر، مسجد خیف پر، مدینہ منورہ کو دیکھتے وقت، حضور کی قبر انور کی زیارت کے وقت، روضہ رسول سے الوداعی کے وقت، حضور کے آثار کو دیکھتے وقت، راستوں میں ٹھہرنے کی جگہوں کو دیکھتے وقت، کوئی بدر میں، احد میں، سفر میں، سواری پر، بازار میں جاتے ہوئے، گھر میں داخل ہوتے ہوئے، کوئی ایسا مقام نہیں ہے جہاں پر آپ درود شریف نہ پڑھ سکتے ہوں، الا یہاں پر کوئی پلید جگہ ہو، غلیظ جگہ ہو. آف کورس یہ تو عقل بھی اس بات کی اجازت نہیں دیتی. وضو اور تیمم کے بعد، غسل جنابت و حیض کے بعد، نماز میں تشہد کے بعد، نماز تہجد کے وقت مؤذن کو جواب دینے کے بعد، خطبہ جمعہ، عیدین، استسقاء، نماز کسوف و خسوف کے خطبوں کے بعد، تلبیہ سے فارغ ہونے کے بعد، دعا کے اول و آخر، کتنے مقامات ہیں جہاں درود شریف آپ پڑھ سکتے ہیں؟ کوئی قید ہے؟ مجلس سے کھڑے ہوتے وقت کوئی چیز بھول جاؤ تو درود پڑھو، درود کی برکت سے وہ چیز یاد آ جاتی ہے، وہ چیز مل جاتی ہے، کبھی آزما کے دیکھنا. کسی چیز کو اچھا جاننے کے وقت، کوئی لین دین کے وقت، وصیت کے وقت، خطبہ نکاح کے وقت، سوتے وقت، ہر حال میں. میرا بھائی، کوئی بیماری ہو، کوئی مشکل ہو، کوئی مصیبت ہو، کوئی پریشانی ہو، ایک دن ہو، رات ہو، جمعہ ہو، ہفتہ ہو، منگل ہو، عرفے کی رات ہو، صبح شام ہو،
کوئی وقت ہو آپ درود شریف پڑھیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں صلاۃ و سلام بھیجیں، اس کے اتنے کثیر فائدے ہیں، ان میں سے چند فائدے میں آپ کے ساتھ بیان کر چکا ہوں، پھر آئندہ آنے والے دروس میں چند ایک فائدے اور بیان کروں گا، لیکن اس درس کو یہاں پر مقدم کرنے کا، ابھی بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں آپ ان الجھنوں میں نہ پڑیں۔ علماء کرام نے ایسے خوبصورت درود مرتب کیے ہیں، سبحان اللہ، بندہ پڑھتا ہے تو کہتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ، اس میں حضور کی حمد و ثنا ہے، حضور کی تعریف ہے، حضور کی نعت ہے، اور کوئی بات ایسی نہیں ہے جو خلاف سنت ہو یا خلاف شریعت ہو، معاذ اللہ۔ وہ بزرگان دین ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک علم دیا، ایک فہم دیا، لیکن وہ جو جہلا ہیں، جو جاہل ہیں، وہ ان کو سمجھ نہیں پاتے ان جملوں کو، تو ان کو اپنی مرضی سے ان کے معنی کرتے ہیں اور پھر لوگوں کو غلط باتیں بتاتے ہیں کہ بھئی دیکھو نا، وہ فلاں درود میں یہ ہے نا، دافع البلاء والوباء والقحط والالم، کہ حضور آپ تو دفع کرنے والے ہیں بلاؤں کے، وباؤں کے، قحطوں کے، گرنجوں کے، یہ تو شرک ہو گیا، یہ تو اللہ کا کام ہے۔ یعنی گمراہ کرنے کے لیے پہلے تو خود اپنی مرضی کے ترجمے، اور اس کے بعد اپنی مرضی کی تفہیم، پھر اس کے بعد اپنی مرضی کے فتوے، اور اس کے بعد گمراہ۔ کبھی ملا علی قاری کو نہیں پڑھیں گے، کبھی دوسرے بزرگان دین کو نہیں پڑھیں گے جنہوں نے ان جملوں کی تشریحات بیان کی ہیں۔ اللہ ہی ہدایت دے، اب کیا کہہ سکتے ہیں، اس کا نقصان یہ ہوا ہے کہ لوگ کنفیوز ہو گئے۔ بہرحال بہت فوائد ہیں صلاۃ و سلام کے، پھر انشاءاللہ تعالی بیسیوں فوائد ہیں، کسی اور درس میں آپ کے سامنے پیش کروں گا انشاءاللہ تعالی۔ پھر اگلے درس میں میری کوشش ہے کہ ان جگہوں کا ذکر کروں جہاں پہ درود شریف پڑھنا مکروہ ہے، تاکہ وہ بات بھی سامنے واضح ہو جائے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔